اپنے تمام تر آئین و قوانین اصول ضوابط روم و اصل
پانی بھیج رہا ہوں, بھیج رہا ہوں. بارسول جس میں بائل کا لفظ استعمال کیا, جس کے پیٹ میں دوام اور استقامت پائی جائے. بارسول کلے کو بھیجنے والا ہوں, کہہ کر سقتی میرا معتبر معتمدی جس پر مجھے اعتبار ہے, آخری میرا بھائی ہے. Damn.
खाद नजर आए 25,000 फुटू पहले कुर्बान में आ जाइए। किसे बुलाया था? मासूम मौला को। किसे आना चाहिए था? मासूम मौला को। मगर रविश बदली होता है, मैार बदला होता है, नजरिया बदला होता है, तरीका बदला होता है। रविश फिक्र से रविश इदराक तक आपको मैं लेके चलूं, तो आइए नजरियात के झमेलों में उस नजरिए को महसूस कीजिए जो हुसैन इब्ने अली कायनात को बता के जा रहे थे, कायनात के लिए नजरिया बता के जा रहे थे। बुला रहे हो हुसैन को, मौला जाइए, मौला जाइए, कूफे में आ जाइए। एक जुमला कहो, इस तरह की लफ्ज बात करो। गैबत किसे कहते हैं? गैबत इंसान सामने मौजूद हो, हमें दिखाई ना दे। आदम का नाम गैबत नहीं है, सबसे बड़ी परेशानी है कि कहीं कहीं गैबत का मफहूम यह है कि साहब इमाम तो खाने काबा में बैठे हुए हैं, इमाम तो खाने काबा में है, मस्जिद जमकरान में बैठे हुए हैं, वहां गैबत में है, यहां हमें थोड़ी दिखाई दे रही है। इस मफहूम में गैबत का लाजमा है कि इंसान बेअमल हो जाए। अगर बच्चे को यह पता है कि बाप घर में है तो दिखाई दे रहा हो या न दे रहा हो, और अमल भी किया।
کبوتر سے بچ جوان اپنا موبائل لے کے بیٹھے ہوتے ہیں, جیو تو ملی ہے اس کے باوجود بھی اپنا پلین جیو بند کر کے کہ اسپیڈ اچھی نہیں ہے, لہذا کمپنی کے جال کو استعمال کرتے ہیں. میری سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے کہ یہ کبوتر سے بہت نوجوان اس جال کا شکار کر رہا ہے یا اس جال کا شکار ہو رہا ہے. یہی
معرفت، عقیدت اور پھر عمل. اگر عقیدہ ہو معرفت نہ ہو تو مغرب کی تین پڑھتے ہیں چوتھی میں بھاگ لیتے ہیں. اگر معرفت کے ساتھ عقیدہ ہوتا تو پیر کٹ جاتے مگر مسجد سے باہر نہ جاتے. مگر چونکہ اس عقیدے پر نہ عقل کی حکمرانی تھی نہ عمل کا پہرا تھا، تو یہ لفظوں کا جال تھا جس عقیدہ کہا گیا. نتیجے میں کوفہ والے سارا کوفہ بیعت کر چکا تھا وجہ سے سنی کا تاجر، اور میرا موضوع بھی یاد رہے آپ، اور جس جہاں سے میں نے یہ بات نکالی ہے وہ بھی یاد رہے. پورا کوفہ مسلم کی بیعت کر چکا. ادھر حاکم شام کو فکر لاحق ہوئی کہ کوفہ والے بیعت کر چکے ہیں، معاملہ خراب ہونے والا. ابن زیاد جیسے سپاہی کو روانہ کیا، تم جاؤ اور جا کے حالات کو بیان کرو. ابن زیاد کوفے سے باہر آیا، ہمارے آس کے نطفوں سے دھلے ہوئے مشیروں کو بلایا، بلا کے پوچھا یہ بتاؤ ہم کوفے میں کیسے جائیں. کہ ابن زیاد تو ابن زیاد بن کے کوفے میں نہیں جا سکتا. ہاں کیوں؟ کہا اگر تو ابن زیاد بن کے کوفے میں جائے گا تو کوفے والے مار دیں. کہا پھر کیا کروں؟ کہا کوفے والے انتظار کس کا کر رہے ہیں؟ ابن زیاد تو نہیں کر رہے. کہا کس کا کر رہے؟ کہا حسین کا. کہا پھر؟ کہا تم حسین ابن علی بن کے جاؤ. یہ تاریخ ہے، قسم خدا کی تاریخ. روایت کہتی ہے ابن زیاد نے حسین جیسا لباس منگوایا. آئے میری بات مکمل ہو گئی. حسین جیسا لباس پہنا، چہرے پہ جاتا لگ رہا، آنکھوں کو کھاری کھلا رکھا، اور کہا اپنے سپاہیوں سے کہ جاؤ جا کے کہہ دو حسین ابن علی آ رہے ہیں. ادھر ابن زیاد کوفہ میں داخل ہوا، ہر آدمی کوفہ والا ابن زیاد کے پیچھے پیچھے، مگر نعرہ بدلا ہوا ہے لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، پھر روح بالدم یا حسین، ہماری روحیں حسین پر قربان، ہمارے جان روح حسین پر قربان، ہمارا وجود حسین پر قربان، ہمارا لہو حسین پر قربان. یہ نعرے ہیں. کون نعرے لگا رہے ہیں؟ کوفہ والے. کیا نعرے لگا رہے ہیں؟ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. چل کس کے پیچھے رہے ہیں؟ چل رہے ہیں ابن زیاد کے پیچھے. نعرہ لگائے لبیک یا حسین. روایت کہتی ہے ابن زیاد جب میں کوفہ پر آیا اپنے چہرے سے ڈانڈا ہٹایا، جیسے ہی چہرے سے ڈانڈا چادر ہٹایا ہے ویسے ہی جتنے ہاتھ لبیک یا حسین کو اٹھ رہے تھے سب کے سب نیچے گر گئے. اب حیرت سے ابن زیاد کا منہ دیکھنے لگے. میرے عزیزوں، اس وقت ابن زیاد کوفے پہ بیٹھا ہوا ہے، منبر پہ بیٹھا ہوا ہے، اپنے آپ کو حسین ابن علی کہلوا چکا ہے. آپ بتائیے کوفے والوں کی ذمہ داری کیا تھی؟ کوفے والوں کی ریسپانسبلٹی کیا تھی؟ کوفے والوں کو اس وقت کیا چاہیے تھا؟ اگر آپ اس وقت کوفے میں ہوتے تو آپ کا ضمیر کیا کہہ رہا؟ آپ کی رگی حیات کیا کہہ رہی ہے؟ آپ کی رگوں میں پاکیزہ لہو کیا کہہ رہا ہے؟ آپ کی رگوں میں زور کا حضور حب آل محمد کا لہو کیا کہہ رہا ہے؟ آپ یہی تو کہہ رہے ہیں، یہی تو سوچ رہے ہیں کہ ہم ہوتے تو فور مسجد کی طرح پڑھتے، منبر سے ابن زیاد کو کھینچتے اور بیچ میں لا کے قوم اتنا مارتی اتنا مارتی کہ پھر کوئی وقت کا ابن زیاد مقدس لباس کو پہن کے قوم کو ٹھوکا کر دیا. اپنی ذمہ داریاں نبھا
صحابت نے چکرو پر ڈالنے لگیں گے، مسلم کے ساتھ آئیں گے وہ تمہارے ساتھ ہیں، ابن زیاد کے ساتھ جائیں گے وہ تمہارے ساتھ ہیں، یہاں سے درہم لیں گے تو ان کے ساتھ وہاں نماز کی طرف محسوس کریں گے، تو ان کے ساتھ یہاں عصمت دکھے گی تو ان کے ساتھ وہاں حاضر کرنے لگیں گے، تو ان کے ساتھ جب جب لوگ حق کا بھی ساتھ دینے لگے، باطل سے محبت بھی کرنے لگے، تو منافقت پنپتی ہے، کوفہ پروان چڑھتا ہے۔ ضرورت ہے کہ مسلم کے چاہنے والے ہر دور میں خلافت کوفہ کو شہاب کر دے، دیوارے کوفہ کو توڑ دے، یہاں اتحاد کا مرکز بنائے، منافقت کا بازار بدل دیا جائے، حق کا ساتھ دیا جائے، حق والوں کے ساتھ بنا جائے۔ میرے دنوں بہت مشکل ہوتا ہے حق کے ساتھ کھڑے ہونا، حق کے ساتھ کھڑے ہونے میں کبھی رشتوں کا سہارا لیا جاتا ہے، کبھی رشتوں کی بلی چڑھائی جاتی ہے۔ کوفے والوں نے رشتوں کو لینے کے لیے مسلم کا ساتھ چھوڑ دیا، تاریخ کہتی ہے، روایت کے لفظ ہیں، بلکہ تاریخ کے تجزیہ نگاروں کا یہ کہنا، بڑے بڑے خطبہ روایتی مولانا فیروز حجر صاحب اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا تھا، وہ کہتے تھے کہ کوفے میں مسلم کو ابن زیاد کے سپاہیوں نے نہیں مارا، کوفے کی غدار امت نے مارا، جہاں جہاں امتیں نائب امام سے غداری کریں گی اس وقت تک اس قوم کا کچھ نہیں ہو سکتا، قوموں کا عروج و زوال منحصر ہوتا ہے اطاعت امام پر اور احترام غیر معصوم پر، جسے وہ ناٹک بن رہا۔ تو ضروری ہے کہ آج اس ماحول میں نائب امام کا احترام کیا جائے اور قوم کو انتشار و اختراق سے بچایا جائے، غلط افراد صحیح لباس پہن کے بھی آ جائے تو ان سے معاہدہ کیا جائے، لفظوں سے لبیک یا حسین کی ضرورت نہیں ہے، دل کی گہرائی میں لبیک یا حسین ہو، محرم تحریک بن کے اٹھ کے تہوار بن کے سماج میں نہ چھا جائے، محرم کی تیاریوں میں محرم فیسٹیول نہ کہا جائے اور نئے نئے کپڑے بنانے کا نام محرم نہ ہو، ہر تاریخ کے الگ الگ جوڑوں کا نام محرم نہ ہو، بلکہ کردار سازی کا نام ہو۔ صرف امام باڑے کو رد و روغن کرنے سے محرم کی تیاری نہیں ہو جاتی، صرف شہر نشین پہ چادریں سجا دینے سے محرم کی تیاری نہیں ہو جاتی، صرف علم کے پنجوں پر بارش کر لینے سے محرم کی تیاری نہیں ہو جاتی، بلکہ دماغ پر بارش کیجیے، کردار کو بنائیے، عقل و خیر پڑھ لیے، علم کے چراغ روشن کیجیے، جہالت کی وادیوں کو ختم کیجیے، علم اور ایجوکیشن کی طرف بڑھیے اور قوم کے اقتصاد کی طرف توجہ رکھیے اور قوم کی طرف اتحاد کا پیغام اٹھائیے، ہر وہ عنصر جو قوم کے لیے نقصان دہ ہے اسے قوم سے نکال کے باہر کر دیجیے، چند بکے ہوئے لوگ اس قوم کی ترجمانی نہ کرنے لگے، اس قوم کا استحصال نہ کرنے لگے، ورنہ ہر دور کا ابن زیاد اہل کوفہ کا استحصال کرے، ان کا استعمال کرے، کل ابن زیاد نے کوفہ والوں کا استحصال کیا، یہ وہ روٹیوں کے ٹکڑے ہیں جو سامنے ڈالے جا رہے ہیں تاکہ لوگ پیچھے پیچھے دم ملاتے رہیں، یہ سیاست کے پیچھے ٹکڑوں پر اس طرح سے قوم کو نہ ہلائے، اس طریقے سے وہ لوگ جو اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھ رہے ہیں تم نہ ہلائیں کہ قوم کا شرارہ اتحاد بکھر جائے۔ میرے حبیبوں، مجلسیں سننے کا مطلب خالی غم منانا نہیں ہے، بلکہ تعلیم کے تجزیے سے اپنی اصلاح کرتے ہوئے ان قوموں سے برات کے ساتھ عمل درآمد کرنے کا نام مجلسوں کی حقیقت ہے۔ مجلس سننے کا تفن مطلب یہ نہیں کہ بلا جگہ جلوس اٹھ رہا ہے، بلا جگہ جمعہ نہیں ہے، بلا جگہ جمعہ ہو رہی ہے، مگر چلے اور مجلس سننے نہیں، جو مجلس میں ہوا، جو تاریخ میں ہوا، اس سے درس لینے کی ضرورت ہے۔ خدا ہی ذکر آل محمد ہے، حقیقت بخشش کا سہارا یہی ہے، اپنا ہمارے حالوں کا حال ہم جانتے ہیں، ہمارے روزوں کی کیفیت ہم جانتے ہیں، دن بھر بھوکے پیاسے رہ کے اب تعلیم میں کیسے ٹوٹ کے پڑھتے ہیں یہ ہم جانتے ہیں، نماز کا وقت آ جاتا ہے تو کتنے رٹلیریاں ہوتی ہیں تب ہم پڑھتے ہیں یہ ہم جانتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ نمازیں بخشوائیں گے نہیں، روزے بخشوائیں گے نہیں، روزے اور نمازیں تم پر واجب کر دیا گیا ہے، محبت آل محمد تمہارے حقیقی ضمیر کا امتحان، تمہارا وجود کا امتحان، بخشش کا راستہ سوائے آل محمد
बंदे को अकड़ने की इजाजत नहीं दी है। कयाम दिया है कि अकड़, मगर ये कहा निगाह आसमान पे मत रख, जमीन पे देख। ये ख्याल न पैदा हो कि अल्लाह ने अकड़ भी नहीं कहा कयाम करो, दिए अल्लाह ने अकड़, मगर इतनी दी है अकड़ कि जितने तुम्हारे वजूद में बर्दाश्त के लायक हो तुम्हें सही और सालिम कहा जाए, मजबूर न कहा जाए। इसलिए अगर ये पता हो कयाम के लिए कहा तो क्या नजरें झुका के रखो ताकि अकड़ में भी झुकने का सामान याद रहे। Okay.
کہ میں کدھر سے لایا جا رہا ہوں, کدھر سے مجھے جایا جا رہا ہے. بس وہ تو لبیک کی آوازوں کے ساتھ چلتا, وہ تو ان لوگوں کے بلانے والوں کے ساتھ چلتا ہے. میرے عزیزوں, جب مسلم آئے تھے نا تو ہزاروں ترکیوں نے بیعت کی تھی, ہزاروں ترکی آپ کے ساتھ تھے. جب مسلم ترکی